이런 것이 मार्च साल 2020 के न्यूज बुलेटिन के साथ मैं हूं आपका मेजबान हमीरा बलोच। आप सुन रहे हैं रेडियो जुर्मिश उर्दू। मश्क, वाशुक और गिचक के इलाकों में काबिज पाकिस्तानी फोर्सेस का ऑपरेशन नाकाबंदी, जबकि दीगर कई इलाकों की तरफ पेशकदमी जारी। डेरा बुगटी से काबिज पाकिस्तानी फोर्सेस के हाथों एक शख्स लापता। पंचगुल परून से एक शख्स को मुसल्ला अफराद हिरासत में लेकर अपने साथ ले गए। कराची के इलाके लियारी में लापता अफराद की लवाइकिंग का एहतजाजी रैली और मुजाहरा। ये थी आज की चंद अहम खबरों की सुर्खियाँ। आइए न्यूज बुलेटिन में शामिल बलोचिस्तान से मुतल्लिक खबरें दोस्तों मुराद बलोच से सुनते हैं। بلوچستان کے مختلف علاقوں مشق، واشق اور گچ کے مختلف علاقوں میں پاکستانی فورسز نے آپریشن شروع کر دیا ہے۔ آپریشن میں قابض فورسز کی زمینی فوج بڑی تعداد میں حصہ لے رہی ہے۔ دی بلوچستان پوسٹ نیوز کے مطابق آواران، واشق اور پنجگور کے مختلف علاقوں چٹوک، توبہ، سولیر، کلری اور دراسکی میں پاکستانی فورسز نے مختلف مقامات پر مذکور علاقوں کو جانے والی راستوں کی ناکہ بندی بھی کر دی ہے اور دیگر کئی علاقوں کی طرف پاکستانی فورسز کی پیش قدمی جاری ہے۔ قابض پاکستان کے خفیہ ادارے آئی ایس آئی کے اہلکاروں نے ڈیرہ بگٹی کے علاقے زینکو سے خاوند بخش ولد غلام فرید بگٹی نامی ایک شخص کو جبری طور پر لاپتہ کر دیا ہے۔ پنجگور کے علاقے پرون سے اتوار کی رات نامعلوم مسلح افراد نے ایک شخص کو حراست میں لے کر اپنے ساتھ لے گئے ہیں، جس کی شناخت عمران ولد منیر کے نام سے ہوئی ہے، جو کلگ کور پنجگور کا رہائشی ہے۔ مقامی ذرائع کے مطابق مذکور شخص کا تعلق ماضی میں ایک بلوچ مسلح آزادی پسند تنظیم سے رہا ہے، جس نے بعد ازاں پاکستانی فوج کے سامنے سرنڈر کیا تھا۔ کراچی کے علاقے لیاری میں جبری طور پر لاپتہ بلوچ افراد کے لواحقین نے ایک احتجاجی مظاہرہ کیا اور ریلی نکالی۔ لیاری میں چیل چوک پر ہونے والے مظاہرے کی قیادت 3 مہینے تک جبری طور پر گمشدگی کے شکار رہنے والی ہانی گل بلوچ نے کی۔ ان کے ہمراہ انسانی حقوق کے لاپتہ کارکن راشد حسین بلوچ کی والدہ اور دیگر افراد شریک تھے۔ اس موقع پر ہانی گل بلوچ کا کہنا تھا کہ ہم نسیم بلوچ اور راشد حسین سمیت تمام لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے۔ لوگوں کو ماورائے قانون لاپتہ کرنا اور انہیں تشدد کا نشانہ بنانا انسانیت اور عالمی و ملکی قوانین کے خلاف ورزی ہے، جس کے خلاف لوگوں کو ہمارے ساتھ آواز اٹھانا چاہیے۔ احتجاج میں شریک لاپتہ راشد حسین بلوچ کی بھتیجی مازے بلوچ نے کہا کہ میں اپنے چچا راشد حسین بلوچ کے لیے گزشتہ 1 سال کے زائد عرصے سے احتجاج کر رہی ہوں، لیکن مجھے انصاف نہیں مل رہا۔ گوادر کے علاقے جیونی کے سمندر میں غیر قانونی ٹرالنگ کے خلاف بلوچستان فشرمین ورکرز یونین کے عہدیداران اور جیونی کے ماہی گیروں نے ایک احتجاجی ریلی نکالی اور فشریز آفس کے سامنے دھرنا دیا۔ ماہی گیروں نے مطالبہ کیا کہ فشریز پٹرولنگ ٹیم کے انچارج، اے ڈی اور فشریز ٹاسک فورس کے سربراہ کا فوری طور پر تبادلہ کیا جائے، بصورت دیگر ماہی گیر فشریز آفس جیونی پر تالا لگا دیں گے۔ ماہی گیروں نے تحصیلدار جیونی کو ایک مراسلہ بھی تحریر کیا اور غیر قانونی ٹرالنگ کی روک تھام کا مطالبہ کیا۔ بلوچستان فشریز ورکرز یونین کا مزید کہنا تھا کہ صوبائی حکومت کی خاموشی نے ماہی گیروں کو مایوس کر دیا ہے۔ یونین نے مطالبہ کیا کہ محکمہ فشریز جیونی مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے، ذمہ داران کا اگر تبادلہ نہیں کیا گیا تو احتجاج کا سخت راستہ اختیار کیا جائے گا۔ بلوچ قوم پرست رہنما مہران مری نے کہا ہے کہ بین الاقوامی حالات، بلوچ قوم کی جہدی مسلسل اور قربانیوں کی بدولت پاکستان بلوچستان میں سی پیک جیسے بلوچ کش منصوبوں اور بلوچ وسائل کے لوٹ مار کے اپنے مضموم عزائم میں بڑی حد تک ناکام ہوا ہے اور اب انہیں پنجاب کے کروڑوں بھوکوں کا پیٹ بھرنے، فوجی جرنیلوں اور اشرافیہ کے شاہانہ زندگی کو برقرار رکھنے کا فکر لاحق ہو رہا ہے۔ اس لیے اب ان کی نظریں بلوچ وسائل پر
ٹکی ہوئی ہے۔ اسی تناظر میں حالیہ دنوں فوج نے مری علاقوں میں اپنی سرگرمیوں میں تیزی لائی ہے۔ کولو اور کاہان میں اپنے آزمائے ہوئے پتلوں کو ایک بار پھر میدان میں اتار دیا ہے تاکہ وہ غزینی بجارانی کا اپنا پرانا ڈراما دوبارہ شروع کر سکیں، لیکن ان تمام حربوں کے پیچھے ایک ہی مقصد کار فرما ہے کہ مری علاقوں میں فوج کی موجودگی کو زیادہ کی جائے۔ جس طرح سوئی سے گیس نکال کر پنجاب کے چولہے جلائے جا رہے ہیں، اسی طرز پر کوہستان مری میں تیل و گیس اور دوسرے معدنی وسائل کی لوٹ مار کا سلسلہ شروع کیا جائے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اب بلوچ قوم باشعور ہو چکا ہے، لہذا ایسے حربے ناکام ہو جائیں گے۔ بلوچستان کی کٹ پتلی وزیر آب پاشی طارق مکسی نے کہا ہے کہ بلوچستان میں کرونا وائرس کی تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 10 ہو گئی ہے، جن کا تعلق کوئٹہ، سندھ، پارا چنار سمیت دیگر علاقوں سے ہے، جبکہ تفتان میں اس وقت 2400 اور کوئٹہ میں 414 افراد قرنطینہ میں موجود ہے۔ طارق مکسی کا کہنا تھا کہ اگر ہم بغیر ٹیسٹ کے لوگوں کو گھر جانے دے اور یہ وائرس پھیل جائے تو اس پر قابو پانا مشکل ہو جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ترقی یافتہ ممالک بھی کرونا وائرس کے سامنے بے بس نظر آ رہے ہیں، ہم سرحدوں پر حفاظتی تدابیر اختیار کر رہے ہیں، ہماری کوشش ہے کہ لوگوں کو بہترین سہولیات فراہم کی جا سکیں۔ کٹپتلی وزیر اعلی بلوچستان جام کمال خان نے بلوچستان میں کرونا وائرس کے خدشے کے پیش نظر گوادر جیپ ریلی ملتوی کر دی ہے۔ گوادر جیپ ریلی کا انعقاد 2-3-4 اپریل سے گوادر میں ہونا تھا۔ دوسری طرف حکومت بلوچستان کی جانب سے جاری کردہ ایک نوٹیفیکیشن کے تحت 10 سے زائد افراد کی اجتماع پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اتوار کو 13 روز تک مسلسل بند رہنے کے بعد عوامی نیشنل پارٹی کے رہنماؤں کی درخواست پر چمن بارڈر کو 1 گھنٹے کے لیے کھول دیا گیا، جس کے بعد ہزاروں کی تعداد میں پھنسے مریض اور دیگر افراد نے سرحد پار کیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی بلوچستان مولانا عبداللہ کاشمی نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے حوالے سے احتیاطی تدابیر لازمی ہے، مگر میڈیا پر خوف و ہراس اور دہشت نے عوام کو پریشان اور اضطراب میں مبتلا کر دیا ہے، جبکہ تعلیمی اداروں کو لمبے عرصے تک بند کر کے نسلوں کی تباہی کا سامان پیدا کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف بدقسمتی سے کوئی بھی مستقل منصوبہ بندی نہیں کی جا رہی۔ تفتان کے سماجی و سیاسی حلقوں نے انکشاف کیا ہے کہ ایران کے راستے تفتان آنے والے سینکڑوں زائرین کی دیکھ بھال اور کرونا وائرس کے نام پر محکمہ صحت کے اہلکاروں نے تفتان کے مقامی رہائشیوں کو سہولیات دینے کے بجائے خود کو صرف زائرین تک محدود کر دیا ہے، اور تفتان میں موجود دیگر امراض میں مبتلا مقامی افراد کا علاج نہیں کیا جا رہا، جس کے سبب تفتان کے عوام معمولی بیماریوں کے لیے کوئٹہ کا رخ کر رہے ہیں۔ کوئٹہ کراچی شاہراہ کو 2 رویہ بنانے کے لیے شروع کیا گیا لانگ مارچ کے شرکا وندر پہنچ گئے ہیں۔ وندر میں لانگ مارچ کے شرکا کا شاندار استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر عوامی حلقوں نے نجیب زہری اور ان کے دوستوں کے اس عمل کو سراہا اور وفاقی و صوبائی حکومتوں سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر حادثات کے تدارک کے لیے کوئٹہ کراچی شاہراہ کو ڈبل کیا جائے۔ کوئٹہ اور اس کے گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، جھٹکوں کے باعث عوام میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کا شدت 3.5 تھا اور اس کا مرکز کوئٹہ سے 123 کلومیٹر جنوب مغرب میں تھا۔ اور اب علاقے اور عالمی خبریں خلیل واڈلہ پیش کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پاکستان ٹیلی کام اتھارٹی کو ہدایت جاری کی ہے کہ سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کے لیے قواعد و ضوابط عدالت میں جمع کرائے، اور ساتھ ہی خبردار کیا ہے کہ آئینی عدالتیں حکومت کو میڈیا پر ایسی کوئی پابندی عائد کرنے کی اجازت نہیں دیں گی۔ رپورٹ کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عطر من اللہ نے گزشتہ روز میڈیا کے اخلاقیات اور ضوابط کے حوالے سے کیس کی سماعت کرتے ہوئے کہا ہے کہ تعمیری تنقید قوم کی ترقی کے لیے ضروری ہے۔ انہوں نے سوال کیا ہے کہ کوئی بھی تنقید سے خوفزدہ کیوں ہوگا۔ گلگت بلتستان کے ضلع غزر کی دماس جیل میں عمر قید کی سزا بھگتنے والے عوامی ورکرز پارٹی کے رہنما بابا جان کے رشتہ داروں نے جیل حکام کی طرف سے ان پر نئے پابندیوں کے خلاف شکایت کی ہے۔ اس اقدام پر بابا جان کے ساتھیوں، انسانی حقوق کے کارکنوں میں تشویش پیدا ہوئی ہے۔ بابا جان کی بہن شگفتا کانم نے ایک کھلے خط میں گلگت بلتستان کے وزیر اعلی حفیظ الرحمان سے اپیل کی ہے کہ وہ جیل حکام کے نامناسب سلوک کا نوٹس لیں۔ انہوں نے مزید لکھا ہے کہ مجھے بلا جواب
پاس جیل میں اپنے بھائی سے ملنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ افغانستان کے جنوبی صوبہ قندھار کے ضلع جڑی میں طالبان کے ساتھ روابط رکھنے والے ایک پولیس اہلکار نے کیمپ میں موجود اپنے آفیسر اور دیگر 6 اہلکاروں کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا ہے۔ فائرنگ سے ایک اہلکار زخمی بھی ہوا ہے۔ فائرنگ کرنے والا اہلکار موقع واردات سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ افغان سیکورٹی ذرائع کے طالبان کے ساتھ شامل ہونے والا اہلکار گزشتہ طویل عرصے سے پولیس میں ڈیوٹی دے رہا تھا۔ افغان حکومت نے ہفتے کے روز 1500 طالبان قیدیوں کی رہائی معطل کر دی ہے۔ افغان قومی سلامتی کے مشیر کے دفتر کے ترجمان جاوید پیسل نے کہا ہے کہ رہائی میں تاخیر کی جا رہی ہے کیونکہ قیدیوں کی فہرست کا جائزہ لینے کے لیے مزید وقت درکار ہوگا۔ دوسری طرف خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس فیصلے کے نتیجے میں طالبان اور امریکہ کے مابین گزشتہ ماہ طے پانے والا امن سمجھوتا خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ دوسری طرف افغان طالبان کے ترجمان سہیل شاہین نے کہا ہے کہ قیدیوں کی رہائی سے قبل طالبان وقت اپنے قیدیوں کی تصدیق کرے گا۔ کابل انتظامیہ جن کو رہا کر رہی ہے وہ پیشہ ور مجرم ہیں، طالبان نہیں ہیں۔ طالبان قیدیوں کی تصدیق کے لیے 34 افراد پر مشتمل ایک گرینڈ جرگہ تشکیل دے دیا گیا ہے۔ سہیل شاہین نے بی بی سی اردو کو بتایا ہے کہ کابل انتظامیہ جن 1500 قیدیوں کو رہا کر رہی ہے وہ جرائم پیشہ افراد ہیں۔ چین سے پورے دنیا میں پھیلنے والا کرونا وائرس براہ اعظم افریقہ میں بھی تیزی سے پھیلنے لگا ہے، جہاں مزید 4 ممالک میں متاثرین کی تصدیق ہو گئی ہے۔ عالمی کے مطابق براہ اعظم افریقہ کے 54 میں سے 23 ممالک میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے، جبکہ نمبیبیا، روانڈا، اسواتینیا اور موریتانیا میں ہفتے کو اولین کیس رپورٹ ہوئی ہیں۔ افریقی عرب ممالک مراکش کے وزیر ٹرانسپورٹ اور اسپین کے کاتون اول کرونا وائرس کا شکار ہو گئی ہیں۔ ہفتے کے روز برطانیہ میں کرونا وائرس سے متاثرہ مزید 10 مریض ہلاک ہو گئے ہیں، جس کے بعد ہلاکتوں کی کل تعداد 21 ہو گئی ہے۔ متحدہ عرب امارات نے کرونا وائرس کے خطرے کے پیش نظر عارضی طور پر ہر قسم کے ویزوں کے اجرا پر منگل سے پابندی عائد کرنے کا اعلان کر دیا ہے، تاہم سفارتی اہلکار اس پابندی سے مستثنی ہوں گے۔ سائنسدانوں نے انکشاف کیا ہے کہ کرونا وائرس سے کسی مریض کی موت اوسطاً 18.5 دن میں واقع ہو سکتی ہے۔ یہ بات چین میں ہونے والی ایک طبی تحقیق میں سامنے آئی ہے، جس میں ووہان کے جن یان تان اسپتال اور ووہان پولمونری اسپتال میں 29 دسمبر 2019 سے 31 جنوری 2020 تک داخل ہونے والے 191 مریضوں کے ڈیٹا کا تجزیہ کیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری انتونیو گوتریس نے پورے دنیا پر زور دیا ہے کہ کرونا وائرس کے خلاف جنگ کا اعلان کیا جائے۔ انتونیو گوتریس کا ایک ویڈیو پیغام میں کہنا تھا کہ ہمیں وائرس کے خلاف جنگ کا اعلان کرنا ہوگا، جس کا مطلب ہے کہ تیاری بڑھانا ممالک کی ذمہ داری ہوگی اور قابو پانے کے لیے مؤثر حکمت عملی کے اطلاق، ایمرجنسی کے دوران حرکت میں آنے والے نظام کو بہتر کرنے، ٹیسٹ کرنے کی صلاحیت کو ڈرامائی انداز میں بڑھانے اور مریضوں کے دیکھ بھال کرنے، اسپتالوں کو تیار رکھنے اور زندگی بچانے والے طبی اشیاء تیار کرنے کے سلسلے میں تیاریوں میں اضافہ کرنا ہوگا۔ عراق میں اتحادی فوجیوں کے اڈے پر ایک بار پھر راکٹ حملے کیے گئے ہیں، جن میں 5 اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ بغداد میں راکٹ حملے اس حصے پر کیے گئے ہیں جہاں امریکی اور اتحادی افواج کی رہائش گاہیں واقع ہیں۔ امریکی قیادت والی اتحادی فوج کے ترجمان مائلز کیجنز کے مطابق تاجی کیمپ پر حملے کے نتیجے میں اتحادی فوج کے 5 اہلکار جبکہ 2 عراقی فوجی بھی زخمی ہوئے ہیں۔ شام کے شمال مغربی علاقے میں ترک فوجیوں اور انقرہ نواز شامی گروہوں پر 2 الگ الگ حملوں میں 8 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ برطانیہ میں قائم شامی رصدگاہ برائے انسانی حقوق کے مطابق راسل عین کے دیائی علاقے میں الناصریہ گاؤں کے نزدیک اس حملے میں 2 ترک فوجیوں سمیت 5 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ اس سے قبل راسل عین کے جنوب میں واقع گاؤں دویرا میں ترکی کے عامی شامی گروپوں کے ایک مرکز کو دھماکہ کیس مواد سے نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں گودام کے 3 پہرے دار اپنے جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔
यमन के जनूब मगरबी इलाके तेज में यमन के आइनी फौज और उसी मलेशिया के दरमियान होने वाले लड़ाई के नतीजे में एक फील्ड कमांडर समेत कम से कम 5 जंगजू हलाक हो गए हैं। यमनी फौज की तरफ से जारी एक बयान में बताया गया है कि हफ्ते के रोज तेज में रिपब्लिकन महल अल तशरीफात कैंप और शहर के मशरक में कलाबा महाज में होने वाली लड़ाई में उसी बागियों के एक फील्ड कमांडर समेत 5 जंगजू हलाक हो गए। मशरक वस्ता के जंग जदा मुल्क शाम में गुज़श्ता 9 बरस के दौरान 1,16,000 शहरियों समेत 3,84,000 से ज़ायद अफराद हलाक हो गए हैं। शामी ऑब्जर्वेटरी बराए इंसानी हुकूक के मुताबिक मार्च 2011 में शुरू होने वाली जंग में हलाक होने वालों में बच्चों और ख्वातीन की बड़ी तादाद शामिल है। याद रहे अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक के सरबरा ने 2017 में ऐलान किया था कि ये तनाज़ा दूसरे जंग अजीम के बाद इंसानों के लिए बदतरीन तबाही है, जिसने शाम में मईशत को तबाह कर दिया और 1,10,00,000 से जायद शामी बाशिंदे घर बार छोड़कर नकल मकानी पर मजबूर हुए। इंसानी हकूक की तंजीम के मुताबिक जंग में 22,000 बच्चे और 13,000 ख्वातीन भी हलाक हुए हैं। आज के न्यूज बुलेटिन का यहीं पर इख्तिताम होता है और मेरा बलोच को इजाजत दीजिए।